अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम आज की बात के साथ मैं हूं इम्तियाज मीर। इस मुल्क के अंदर कभी हुकूमतें बनाई जाती हैं, कभी हुकूमतें घर भेज दी जाती हैं। बनाओ तोड़ो, किसी लीडर को मरवाओ, किसी पार्टी को इक्तदार में लाओ, इक्तदार से बाहर करो। ये इस मुल्क के अंदर तजुर्बा होता रहा है। सदारती निजाम, पार्लिमानी निजाम, आमरीत, सब इस मुल्क ने देख लिया। तहरीक इंसाफ, न उनके पास अपना दिमाग है, न उनके पास अपने लोग हैं, सब कुछ पराया है। पूरा मैदान उसको दिया गया है। 8-9 महीने के अंदर जो उन्होंने हुक्मरानी की है, उनके जहन से, उनकी हुक्मरानी से ये हवा उनके गुब्बारे से निकल चुकी है कि कोई वो डिलीवर करेंगे इस मुल्क के अंदर। सियासतदानों का एहतसाब वही लोग करते हैं जिनका खुद एहतसाब होना चाहिए। हमारे मुल्क के अंदर सबसे बड़ा मसला इस मुल्क का, इस अवाम का मैशियत है, और मैशियत हमेशा कर्जों पे नहीं चलती। मैशियत, इकोनॉमी बेहतर करें मुल्क के अंदर। बड़े दावे किए थे, बड़े वादे किए थे, क्या क्या न ख्वाब दिखाए थे, क्या क्या न चीजें थी इस मुल्क के साथ। कहा कि हम आएंगे, एक तब्दीली आएगी। मुल्क पीछे चला गया है, अवाम पीछे चली गई है, कोई बेहतरी नजर नहीं आ रही। वही कर्जे लेना। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के ऊपर तनकीद हो सकती है, हर किसी के ऊपर तनकीद हो सकती है, सियासी पार्टियों के ऊपर तनकीद हो सकती है, एमक्यूएम के ऊपर तनकीद हो सकती है, पीपल्स पार्टी के ऊपर तनकीद, नून लीग के ऊपर तनकीद। जब इमरान खान के ऊपर तनकीद होती है तो वो परेशान हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेशन में आ जाते हैं, गुस्से में आ जाते हैं, उनको गुस्सा आ जाता है, पर्सनल अटैक करते हैं। बिलावल साहब को जिस तरह उन्होंने कहा है साहिबा, कहते हैं ज़बान फिसल गई। कब कहते हैं जर्मनी और जापान ने तिजारत की, कहां जर्मनी, कहां जापान। दूसरे जंगे अजीम में वो साथ थे, इत्तेहादी थे, लेकिन कहते हैं कि आपके सामने सूरत हाल है मुल्क के अंदर। सिंध की गवर्नमेंट, पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट 10-11 साल से इस सूबे के अंदर हुक्मरानी कर रहे हैं। मुल्क के अंदर जो तालीम का निजाम है, जो सेहत का निजाम है, जिस तरह बच्चियों के साथ जुल्म हो रहा है, आपके सामने है। और इस मुल्क का सबसे बड़ी जान दिल कराची के अंदर जो सूरत हाल है, आपके सामने है। जमहूरियत चलनी चाहिए, सिस्टम चलना चाहिए, लेकिन जमहूरियत और सिस्टम से अवाम को रिलीफ मिलना चाहिए। नाज़रीन, ब्रेक का टाइम होगा, ब्रेक के बाद आऊंगा, गेस्ट का भी आपके साथ तारुफ करूंगा। ब्रेक का टाइम है, ब्रेक के बाद आता। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसे मैंने कह दिया था, इस मुल्क के अंदर वो एहतसाब करना चाहते हैं जिनका खुद एहतसाब हो। सदारती निजाम, आमरीत, तजुर्बा हुआ, तब्दीली का तजुर्बा हुआ, फिर सदारती निजाम। ये वो लोग थे जिनको लाया गया, न जिनके पास दिमाग था न लोग थे। सब कुछ प्रोवाइड किया लेकिन कुछ नहीं कर पा रहे। मेरे स्टूडियो में है मोहतरम जनाब निसार अहमद खोड़ो साहब, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, प्रेसिडेंट सिंध के हैं, स्पीकर रह चुके हैं, सीनियर वजीर रह चुके हैं। सर, मैं आपको वेलकम करता हूं अपने प्रोग्राम। थैंक यू सर, थैंक यू। सर, बिलावल साहब बार बार कह रहे हैं कि सदारती निजाम नहीं होने देंगे। क्या वाकई ये सोच, इमरान खान नाकाम होते हैं, तब्दीली नाकाम होती है, फिर गवर्नर पहले भी अयूब था, उसके बाद भी दौर आया? पाकिस्तान में तो पहले आइन था ही नहीं। अगर आइन किसी ने दिया था तो वो अयूब खान ने था। अयूब खान ने कहा था, आई फील्ड मार्शल मोहम्मद अयूब खान गिव दिस नेशन दिस कॉन्स्टिट्यूशन। उसने खुद लिखा, किसी अफसर लिखा है, अफसर से लिखवाया, थोप दिया। डायरेक्ट इलेक्शंस नहीं थे उसमें, इनडायरेक्ट इलेक्शंस थे। लोकल बॉडी के सिस्टम के जो मेंबरान चुन के आते थे वो वोट दे रहे थे वो सदर साहब को, और 10 साल वो रहा। और 10 साल में सदारती निज़ाम ने देखा आपको कि गली गली, कूचे कूचे में क्या क्या नारे लगे थे अयूब खान के खिलाफ। ठीक है, अवाम की राय उसमें नहीं थी, इसलिए अवाम ने रिएक्शन दिखाया। सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ क्योंकि सदर साहब जो थे वो अपनी जमहूरी तौर पर उसके आइन में दी गई बात की, स्पीकर को इक़्तिदार देना था। स्पीकर को इक़्तिदार नहीं दिया, एक जनरल को दे दिया। पाकिस्तान टूट गया। फौज कशी हुई पाकिस्तान के अहम हिस्से पर,
पाकिस्तान टूट गया, फौज कशी का हुक्म जनरल ने दिया। तभी सबने बैठकर एक कंसीडर्ड ओपिनियन से मिलजुल कर ये कहा था कि इस मुल्क में वफाकी फेडरल पार्लिमानी सिस्टम चल सकता है, क्योंकि यहाँ 4 सूबे हैं, 4 इकाइयाँ हैं जिन्होंने पाकिस्तान बनाया, और पाकिस्तान में उन फेडरेशन को अहमियत होनी चाहिए और फेडरेटिंग यूनिट्स जो हैं वो होंगे, और इस तरह से फेडरल पार्लियामेंट्री सिस्टम अगर होगा तो उसमें पाकिस्तान की बेहतरी है। ये था कंसीडर्ड ओपिनियन उस इलेक्शंस का जो पाकिस्तान में पहली दफ़ा हो रहे थे, और वो थे 1 मैन 1 वोट की बेसिस पर। आइन बन गया, कंसेंसस के साथ, यूनानिमिटी के साथ बन गया, और फिर उस आइन की अहमियत भी हुई। अहमियत भी इतनी कि उस आइन को 2 डिक्टेटर ख़त्म नहीं कर सके। अमेंडमेंट्स लाई ज़ियाउल-हक आया, उसने भले तंज की हो किताब पर, उसने भले तंज किया हो कॉन्स्टिट्यूशन पे, उसने कहा ये अलमारी में रख दूं तो क्या करेगा कॉन्स्टिट्यूशन, लेकिन उसने भी आइन को अबेंस में रखा, अबेंस में, साइड में रखा, अब्रोगेट नहीं किया, और अपना पीसीओ ले आया। जजों ने इनकार कर दिया पीसीओ पर कसम उठाने से, और लेकिन वो अपनी जोर ज़बरदस्ती से किसी न किसी को कसम उठवाने में कामयाब हो गया, और चलते रहे, और जुडिशरी ने भी उसको साथ दिया। जुडिशरी ने भी उसको साथ दिया और उसको कहा कि हाँ तुम यूं कर सकते हो, तुम यूं कर सकते हो, जिस पर जुडिशरी माफी बोलती रहती है, माजरत करती रहती है, लेकिन किया जरूर उन्होंने। मुशर्रफ भी नहीं कर सका, उसने भी अबेंस में रखा आइन को, और दिया तो क्या दिया, पीसीओ। उसको भी इनकार किया बहुत से लोगों ने, बहुत से जजों ने इनकार किया। बीच में जो भी सियासी हुकूमतें आईं वो कमजोर रही, क्योंकि 8वीं तरमीम थी। 8वीं तरमीम बनाई किसने थी, एक डिक्टेटर ने। उसने कहा था कि सदर को ऐसा अख्तियार होना चाहिए कि जब चाहे असेंबली को डिसॉल्व कर सकता है अपनी मर्जी से मुताबिक। सदारत को, सदर को अख्तियार देने का नतीजा हमें यह मिला कि सियासत कमजोर हुई। सदर को अख्तियार ये मिला तो हमने देखा कि एक लम्हे में पूरी कौम का सत्यानाश कर दिया जाता था। 18th अमेंडमेंट आई, हाँ नहीं, 8वीं तरमीम, 8वीं, उसके बाद अभी 58(2)B की वजह से सियासत यहाँ बिल्कुल नाकिस रही, बिल्कुल कमजोर रही, और मतलब टोटली अनसर्टन रही। जनरल मुशर्रफ ने वापस आके 58(2)B लगाया, क्योंकि सदर साहब थे तो मैं कहूं कि असेंबलियां हों तो होंगी, नहीं होंगी तो नहीं होंगी, उसने लगाया। फिर जब वो गया तो 2008 में वो 18वीं तरमीम हुई, जिसमें 58(2)B चली गई, जिसमें फेडरेशन यूनिट्स को अख्तियार दिए गए, जिसमें एनएफसी हुआ, जिसमें प्रोविंशियल ऑटोनॉमी फिर से बहाल हुई, कॉन्करेंट लिस्ट सूबों को मिली, जिसका वायदा 1973 में किया गया था, जो कहा गया था कि 1983 में कॉन्करेंट लिस्ट देंगे, लेकिन 83 के बजाय 2010 में जाके वो कॉन्करेंट लिस्ट सूबों के हवाले हुई। पीपल्स पार्टी ने दी। सर, 2 चीजें, एक मैं जो पूरी करूं। अब आती है बात कि जी बहस चल रहा है, यहां तक बहस चला कि अखबारों ने बाकायदा सर्वे करना शुरू कर दिया। चलाई किसने है बात? सर, एमएनए ने, फर्रुख नसीम ने, मिनिस्टर ने, लॉ मिनिस्टर ने। कौन है वो? मिनिस्टर हैं। किसके मिनिस्टर हैं? प्राइम मिनिस्टर के ताबे। प्राइम मिनिस्टर के मिनिस्टर अपने प्राइम मिनिस्टर को निकालना चाहते हैं, क्योंकि तंग आ गए हैं प्राइम मिनिस्टर से, क्योंकि तंग आ गए हैं इस तब्दीली के नाम से, वो तंग आ गए इस मायूसी जो फैल 8 महीने में सर तंग हो जाते, चलना नहीं चाहिए, हो जाते। हमने तो कोई तहरीक नहीं चलाई, हमने तो कोई तैयारी नहीं की, हमने कोई तहरीक, बिलावल ने तंग किया, हमने तहरीक नहीं चलाई, तंग तो किया है। बिलावल साहब तकरीर करने का पूरा हक रखते हैं, अपना नुक्ते नजर देने का पूरा हक रखते हैं। अगर उसके नुक्ते नजर पर किसी की चीखें निकलती हैं तो वो निकले, अगर वो है सिलेक्टेड तो तिलमला क्यों जाता है? तिलमला क्यों जाता है? सिलेक्टेड तो तुम थे, क्यों कहते हैं हम सिलेक्टेड? आप बात समझें। इसको पाकिस्तान में मेजॉरिटी नहीं मिली। तहरीक इंसाफ को इमरान खान की अपनी लीडरशिप और करिश्मा के बावजूद पाकिस्तान ने उनको सिंपल मेजॉरिटी भी नहीं दी, 1 वोट की मेजॉरिटी भी उसको मांगे नहीं। तांगे की हुकूमत, यह है मांगे तांगे की, वो मांगे तांगे की हुकूमत जो जनरल मुशर्रफ भी लाया था 2002 में,
اور یہ جنرل مشرف کا ساتھی رہا ہے اور آج بھی ہے. سر دو چیزیں, آپ نے کہا کہ 58(2)B ایک عوامی مینڈیٹ کی توہین تھی, اس کو گھر بھیج دیا جاتا تھا. بھیجے. اس کی جگہ ایک اور چیز بھی تھی 62 اور 63, اس کی جگہ اس نے لی. نااہلیت, صادق اور امین, سب کچھ یہ چیزیں. اس کے اوپر بھی آپ کو پتا ہے کہ لوگ وزیر اعظم گھر پہ گئے. ایک چیز ہے عمران خان کی ناکامی جمہوریت کی ناکامی ہے, پارلیمنٹ کی ناکامی ہے. نو, عمران خان کی ناکامی خود اس کی ناکامی ہے. اس کا ویژن نہ ہونا, اس کو تجربہ نہ ہونا, اس کا ہوم ورک نہ کیا ہونا, اس کی ناکامی ہے. 5 سال پورے کرنے چاہیے. دیکھو بات سنیں, 5 سال اسمبلی رہ سکتی ہے, عمران خان رہے نہ رہے کوئی فرق نہیں پڑتا. اناؤنس تبدیلی ہوتی ہے جمہوریت میں, آپ کریں گے, جمہوریت میں ہوتی ہے. آپ کریں گے, میں کروں یا نہ کروں, سوچ رہے ہیں, ایک سیکنڈ, سوچ ہے, ایک آرام سے آرام سے آرام سے آرام سے آرام سے. ابھی آپ نے کہہ دیا نا 8 مہینے میں یوں ہو گیا, تو ہم اکثر کہتے ہیں کہ ہم اس کو سیاسی شہید نہیں کرنا چاہتے, بننا چاہ رہے ہیں. ایکسپوجر ہونا چاہیے اس کا, پورا سا ایکسپوزڈ ہو, پوری طرح سے ایکسپوزڈ ہو. ہم یہ جمہوری حق رکھتے ہیں. ہر جمہوری ملک میں نو کانفیڈنس آتا ہے, ان ہاؤس چینجز ہوتی ہیں. ہم نے تو خود کیا نا, یوسف رضا گیلانی صاحب نے استعفیٰ دیا, دوسرا آ گیا. اس کو استعفیٰ دینے سے کون روک رہا ہے؟ اگر وہ سمجھ رہا ہے کہ عوام میرے مر رہے ہیں, عوام گھائل ہیں, عوام چیخ رہے ہیں, عوام سڑکوں پہ ہیں, عوام تنگ ہیں, تو پھر دے نہ دکھائے نا یہ اپنی دلیری. عمران خان کہہ رہا ہے کہ عوام مجھ سے تنگ نہیں ہے, سیاسی پارٹیاں تنگ ہیں. میں احتساب کرنا چاہتا ہوں, ان کو جیل میں ڈالوں گا. سونے تو صحیح, اگر تنگ نہیں ہے تو لوکل باڈی کے بائی الیکشنز میں پی ایم ایل این پنجاب میں کیوں جیتتی ہے؟ کراچی میں بائی الیکشن ہوتے ہیں. کراچی میں بائی الیکشن تھے تو 1000 ووٹ کیوں ملتا ہے؟ کدھر گئے وہ لاکھوں کے تعداد میں ووٹ دینے والے؟ اب 1000 میں بھی کیوں آتے ہیں؟ جعلی حکومت ہے, جعلی وزیر اعظم ہے. کس نے نہیں کہا؟ اس جعلی پارلیمنٹ کا آپ حصہ کیوں ہے سر جی؟ اس جعلی پارلیمنٹ کا آپ حلف کیوں ہیں؟ آرام سے. میں جمہوریت کا حصہ ہوں, میں جمہوریت کا حصہ ہوں. جب ہم اس سے بھی کم حیثیت میں نیشنل اسمبلی میں گئے تھے تو صرف 17 ایم این ایز تھے ہمارے پاس 97 میں. بے نظیر بھٹو شہید نے کہا اسمبلیوں کو چلتے رہنا چاہیے, اس کا مقابلہ کر لیں گے, اس کو بتا دیں گے کہ کیا ہوتے ہیں 17 ممبر. اور 17 ممبروں نے بھی ان کو تگنی کا ناچ نچایا تھا. اب تو ماشاءاللہ ہم 40 سے بھی زیادہ ہیں. ٹھیک ہے, تو بات نہیں ہے. ہم جمہوریت اور اس ہاؤس پر ایک نقطہ رکھتے ہیں کہ یہ ہاؤس ہونا چاہیے. کوئی اہمیت نہیں تھی نواز شریف کی, چلا گیا. کیا ہوا جمہوریت کو؟ چل رہی تھی نا, الیکشن ہوئے نا, کوئی دوسرا آ گیا نا, شاہد خاقان صاحب آ گئے نا, پھر کیا ہوا؟ عمران خان ایسا کرنے دیں گے؟ ہاں, عمران خان ایسا کرنے دیں گے؟ اگر نہیں کریں گے تو اس کو ہٹا دیں گے. اگر صدارتی نظام لانے کی کر رہا ہے تو وہ خود کون سا پارلیمنٹ اور جمہوریت چلی گئی, ذمہ دار کون ہوگا؟ کون؟ عمران خان خود. بریک کے بعد سر, بریک کا بعد, بریک کا ٹائم ہے. بریک کے بعد محترم جناب نثار احمد کھوڑو صاحب میرے ساتھ اسٹوڈیو میں. ویلکم بکنارین. سر, عمران خان اگر سسٹم کو کچھ ہوتا ہے چلا جاتا ہے, ذمہ دار عمران, اس کی پالیسیز, اس کی حکمرانی؟ صرف اور صرف وہ کہتا ہے کہ میں ہر ہفتے کیبنٹ کی میٹنگ کرتا ہوں, ساروں کو بولنے دیتا ہوں, سارے وزیر اعظم ہیں بولتے ہیں, ان کی آپس میں کوارڈینیشن نہیں ہے تو کوارڈینیشن نہ کرانے کا ذمہ دار بھی عمران خان. پالیسیاں چینج کرنا, پالیسیاں گائیڈ لینا بھی عمران خان. جو بھی وزیر صاحب ہیں وہ اپنی مداح پیش کرتے ہوں گے لیکن اس کو اوور رول کرنے کا اختیار عمران خان. اس کے کنسنٹ کے ساتھ یہ سب کچھ ہوا ہے. روپی ڈی ویلیو, عمران کہتا ہے مجھے بعد میں پتا چلا. وزیر اعظم ہے, یہ وزیر اعظم ہے کہ جو کہے کہ جی روپی کا ڈی ویلیو کرانا مجھے بعد میں پتا چلا. عمران کہتا ہے مجھے گھر والی بتاتی ہے کہ میں وزیر اعظم ہوں. عمران کہتا ہے ادھر ادھر کی فضول باتیں کرتے ہوئے اپنا انگریزی میں کیا کہتے ہیں, میکنگ اے فول آف ہمسیلف. ایران میں جا کے یہ کہتا ہے کہ جی دہشت گردی پاکستان کی سرزمین سے ہوئی, ہم سدباب کریں گے, ہوئی, ایڈمٹ کرتا ہے.
یہ تو چھوڑو, یہ تو مذاق بن گیا ہے اس کا کہ جرمنی اور جاپان جو ہے وہ ماڈرنگ ایریا, بارڈرنگ کنٹریز ہے, اس کی جغرافی چینج کر دی, پاکستان کی تبدیلی کے زبان ساتھ پھسل جاتی ہے, وزیر اعظم کی زبان پھسل جاتی ہے. اب زبان پھسلنے والی وزیر کتنے بھی بولیں لیکن اس کی ذہنیت ظاہر ہوتی ہے. بلاول صاحب کے لیے جو اس نے کہا اس سے اس کی ذہنیت ظاہر ہوتی ہے. وہ ذہنیت کیا ہے کہ وہ میل شوونسٹک ہے, میل شوونزم کا شکار ہے. 3-4 دن پہلے اس نے کہا کہ مجھے یہ وراثت میں سیاست میری ماں سے ملی. بیمار تھی, میں نے شوکت خانم بنایا, میں نے یوں سوچا, پھر میں نے یوں سوچا, میری شروعات جو تھی وہ میری ماں کی بیماری سے ہوئی. اب بلاول صاحب کے لیے یہ بول کر کیا اس نے اپنی والدہ کو گالی نہیں دی؟ اپنی والدہ کو گالی دی ہے. ایک طرف سے والدہ کو اور عورت کی توہین کرتا ہے, دوسری طرف سے اپنی بیوی کے پیسوں پر پلتا ہے, طلاق کے بعد بھی اس سے پیسے لیتا ہے, حق مہر لیتا ہے اپنی بیوی سے, اپنے پاکستان کی سیکیورٹی کو رسک میں ڈالتا ہے, اور پھر بھی اس کو حق ہے کہ وزیر اعظم رہے. اس نے خود ایک جماعت کو, جیش محمد کو کالعدم قرار دیا. بلاول صاحب جب کہتے ہیں کہ جی کالعدم تنظیموں کے ساتھ تمہارے وزیروں کے تعلقات ہیں, تو چڑھتا کیوں ہے اس بات پہ؟ خود کسی کو اگر کالعدم قرار دیتا ہے تو اس کے ساتھ تعلق بھی تو نہیں ہونا چاہیے نا. اگر کسی کا تعلق ہے تو پھر اس کو سزا ہونی چاہیے کہ نہیں ہونی چاہیے؟ یہ ہے مسئلہ. تو اس کو میں کسی اور کو کیوں کہوں؟ اسد عمر کا کیا قصور ہے؟ اسد عمر قصوروار ہے, فلاں قصوروار ہے, فواد چودھری ٹھیک کام کر رہا تھا انفارمیشن کے لحاظ سے, میں تو اس کو پسند کرتا تھا جس طرح سے وہ جو بھی ہر چیز پہ بولتا تھا نا. چھوڑو اس کو, فواد کو. شیخ رشید کا چلو وہ تو اپنے آپے میں آ گیا نا, وہ کہتا تھا مجھے مل رہی ہے وزارت اطلاعات, نہیں ملی اس کو اپنے پلیس میں رہنا چاہیے, اس کی حیثیت بھی اتنی ہے کہ اس کو ادھر رہنا چاہیے. یہ تبدیلی کر کے یہ اپنے وزراء کو 8 مہینے میں, کیوں نہ کہوں میں کہ جی 8 مہینے میں تم کابینہ کو ری شفل کر رہے ہو, تو تمہاری سوچ اور تمہاری جو چوائس تھی وہ شروع سے ہی غلط تھی. علیم خان کو تو نے سینئر منسٹر کیوں بنایا تھا جبکہ تجھے پتا تھا کہ جی نواز لیگ کے زمانے میں بھی اس کے اوپر کیسز چل رہے تھے؟ تم نے پرویز خٹک کو کیوں بنایا جبکہ تمہیں پتا تھا کہ جی اس کے اوپر چل رہا ہے؟ تم نے ابھی کھل رہی نا باتیں, وہ بلین ٹریز کے اسکینڈل کو کہاں تک چھپاؤ گے, کہاں تک چھپاؤ گے یہ ساری چیزیں؟ سر آپ نے بھی تو کابینہ میں تبدیلی لائی تھی, ری شفل کی تھی, آپ بھی تو وزیر خزانہ نے اپنے دور میں چینج کیا تھا. کیا یہ ناکامی تو نہیں ہوئی نا؟ چینج کرنی چاہیے, بہتری آ سکتے. میں شوکت ترین صاحب کو ہم نے چینج کیا تھا اور دوسرا کوئی وزیر لائے تھے, ٹھیک ہے, ری شفلنگ نہیں ہوئی تھی. فرق ہے. اس نے تو اپنے آپ کو تہس نہس کر دیا نا. کیبنٹ کی ری شفلنگ کا مشہور ہوا, کسی ایک شخص کی تبدیلی کا نہیں ہوا تھا. سر بلیک میلنگ تو ہوتی ہے نا سیاست کس چیز میں. کی بلیک میلنگ؟ آپ کے ساتھ بھی تو ایم کیو ایم ساتھ ہوتی تھی, بلیک میل کرتے تھے آپ کو سندھ میں, مرکز میں. ہو سکتا ہے ان کو بھی اتحادی اپنے قریبی لوگ اور جو لوگ انہوں نے بھیجے تھے ان کی طرف, ہو سکتا ہے ان کو بھی ایڈجسٹ کرنا. تو جب آپ کہہ رہے ہیں کہ جو لوگ بھیجے گئے تھے ان کو, تو پھر چڑھتے کیوں ہو جب ہم تم کو سلیکٹڈ کہتے ہیں؟ پھر تم کیوں چڑھتے ہو بابا؟ سنو نا, تم سلیکٹڈ ہو, تمہارے ساتھ عوام نہیں تھے, تمہیں میجورٹی نہیں ملی, تم مان لو کہ سلیکٹڈ ہو, اور پھر چلو ٹھیک طرح سے. ہم نہیں چاہتے کہ جی اسمبلیاں نہ رہیں, قطعاً نہیں چاہتے. سمجھاؤ اپنے صدر کو کہ صدارتی نظام کے لیے سازشیں مت کرے. ایک تاثر عام, آپ سینئر رہنما ہیں, آپ اس تاثر کو بھی تھوڑا سا ختم کرتے چلے عوام کے اندر. کہتے ہیں کہ عمران چلا گیا, مائنس ہوا تو سسٹم چلا جائے گا. یہ کیوں تاثر ہے؟ کس نے پیدا کیا ہے؟ انہوں نے پیدا کیا ہے جو ان کو لائے ہیں. ان کو بھی پتا ہے کہ کسی ایک شخص کے ادھر ادھر ہونے سے سسٹم کو کچھ خرابی نہیں ہوگی. سر انہوں نے جتنی محنت کی ہے لانے میں, جتنا ماحول بنایا, تو سلیکٹر نے اگر غلط سلیکٹ کیا
تو ٹیم میں تو چینجز ہو سکتی ہیں نا. اس کو 13واں کھلاڑی بنا دو, رہے گا تو تمہارے ساتھ ہی, کسی اور کے ساتھ تو جائے گا نہیں, کیونکہ آپ کے ساتھ رہنا اس کو اچھا لگتا ہے. سر نواز شریف خاموش کیوں ہے, نون لیگ کیوں خاموش ہے؟ اتنی بڑی جماعت ہے, آپ لیڈنگ رول, ہمیں تو نظر بھی بلاول صاحب ہی آنا لیڈر آف دا اپوزیشن نظر آ رہے ہیں. کیا خاموشی ہے, کیا مسلطیں ہیں, کیا کچھ چل رہا ہے؟ جب کوئی لوگ ملتے ہیں نا تو مجھے کہتے ہیں کہ سائیں یہ عذاب خان سے کب ہماری جان چھٹے گی. ٹھیک ہے, پھر ہم ادھر دیکھتے ہیں ادھر دیکھتے ہیں, ہمیں بلاول کے بغیر کوئی دکھائی نہیں دیتا. تو بلاول صاحب از اے ونڈرفل آلٹرنیٹ. ایگزوبرنس ہے اس میں, ویژن ہے اس میں, ڈیموکریٹک مائنڈ کا ہے, برداشت ہے اس میں, اور پاکستان میں چاہیے وہ جس میں یہ خصلتیں ہوں. اپنی انا کو مارو عمران خان, تمہارے یہ غلام نہیں ہے جو تمہارے سامنے کچھ نہ بولیں. تم ہی تھے نا جو پارلیمنٹ کو کہتے تھے کہ جی پارلیمنٹ پہ لعنت ہو. یہ کون بولتا تھا؟ عمران خان. اسی پاکستانی الیکشن کمیشن میں اس نے حصہ لیا نا. وہ جیتا تو پارلیمنٹ ٹھیک ہے, وہ مائنارٹی میں تھا تو پارلیمنٹ پہ لعنت بیچتا تھا اور 2 نمبری پارلیمنٹ کہتا تھا اس کو. ڈاکو چور بیٹھے ہیں, ڈاکو چور 2 نمبری پتہ نہیں کیا کیا کہتا تھا. پارلیمنٹ پہ حملہ کر دیا بابا, اس کو تو چھوڑو, پارلیمنٹ کے ہاؤس میں حملے کے لیے لوگ بھگا کے چھلانگیں مار کے اندر گئے. گنڈا گردی کی انتہا نہیں ہے یہ؟ دہشت گردی نہیں ہے؟ ریڈیو اسٹیشن پہ چڑھنا کیا دہشت گردی نہیں ہے؟ اپنے ہاتھوں میں لے کے گیس کا اور بجلی کا بل جلانا کیا دہشت گردی یا سول نافرمانی نہیں ہے؟ اب تمہارے خلاف بھی لوگ ایسے کریں گے. سر نواز شریف کی خاموشی, نواز شریف باہر جانا چاہیے ان کو, جو انہوں نے درخواست دی نظر ثانی دیکھیں بات سنیں, علاج کے لیے. خاموشی کیوں ہے؟ دیکھیں بات سنیں, عوامی ایشوز ہیں. سر جی بات سنیں, اپنی زندگی بچانے کا خیال ہر ایک کو ہونا چاہیے. اگر کوئی افورڈ کر سکتا ہے تو وہ سوچے گا. وہ میں اپنی زندگی کسی ڈاکٹر کے حوالے کروں گا, مجھے اعتماد ہوگا تو میں کروں گا, نہیں تو اگر میرے حالات اس سے اچھے نہیں ہیں تو میں مجبوراً چلا جاؤں گا ہاسپٹل میں. جو ہوگا اللہ پہ چھوڑ دوں گا. لیکن ہر ایک اپنی زندگی کو بچانے کی کوشش تو کرتا ہے نا. سر اتنی اور اگر نواز شریف صاحب, ارے بھائی میں کیا بول رہا ہوں, تم کیا کہہ رہے ہو؟ جنرل مشرف پر غداری کا کیس تھا, آئین سے غداری کا کیس, بیماری کا بہانہ, میں پہنچ نہیں سکتا, مجھے پمز لے جاؤ, اور پمز میں نکلتا ہے تو ڈانس وانس کرتا ہے پارٹیوں میں, اس کو جانے دیتے ہیں باہر, اور بیماری کا بہانہ بنا کر واپس آ نہیں رہا, اور کورٹیں ہوں یا حکومت ہو اس کو لا نہیں سکتی. نواز شریف اپنی جان بچانے کے لیے اگر کہہ رہا ہے کہ مجھے باہر جانے دو, اس ملک کے اندر کسی عامر کا احتساب ہوا ہے؟ دیکھیں بات, اس ملک کے اندر, اسی ملک کے اندر کسی عامر کا احتساب ہوا ہے؟ جو عامر کے دوست تھے, یار تھے, ان کا احتساب ہوا ہے؟ میں انتظار کر رہا ہوں. ان پارٹیوں کا ہوا جو عامر کے ساتھ تھے؟ سر دیکھیں بات ہے, پارٹیوں کا ذکر کرو گے تو پھر میں عوام کا نام لوں گا. پارٹیوں کا قلع کما کرنا ہے تو پھر عوام نے کرنا ہے. ٹھیک ہے, آخر میرا فیصلہ عوامی ہے, عوام ہی آخری فیصلہ کرنے والے ہوتے ہیں. بولے جا رہا تھا نا عمران, بولے رہا تھا عمران خان سے, مسلم لیگ نواز ایسی, پیپلز پارٹی ایسی, جس تقریر میں دیکھو گالیاں دیتا تھا, جس تقریر میں دیکھا تھا برا بلا کہتا تھا, پتہ نہیں کیا یہ وہ. اس کے باوجود پی ایم ایل این پنجاب میں کیوں جیتی؟ پیپلز پارٹی سندھ میں پہلے سے بہتر کیوں جیتی؟ پاکستان میں اب یہ تو ہو گیا نا, میری بے نظیر بھٹو چلی گئی, پاکستان میں وہ قیادت ہی نہیں جو پاکستان کو ایک کر کے یوں چلا سکتی تھی. اب ٹھیک ہے, پی ایم ایل این پنجاب کی رہ گئی, پیپلز پارٹی سندھ کی رہ گئی, کوئی بلوچستان کا رہ گیا, کوئی کے پی کے کا رہ گیا, اوپر ہوئی سلیکٹڈ.
नवाज शरीफ की सिलेक्टेड इसलिए नहीं थी कि उसको मेजॉरिटी मिली थी, इलेक्शन के रिजल्ट्स थे ऐसे। हमने कोalition हुकूमत बनाई क्योंकि हमारे पास मेजॉरिटी नहीं थी। 2008 में बेनी साहबा का हादसा हो चुका था, एक ऐसा माहौल था कि जिसमें हम उसको बुरा मैं कतई नहीं कहता, इस रिकंसिलिएशन को, पाकिस्तान की सियासत में गंद फैल चुका था। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी किसी न किसी उसूलों को तय करने के लिए थी कि जी एक दूसरे के खिलाफ साजिश नहीं करेंगे। वो भी की साजिश फिर भी हुई होगी। मेमो गेट स्कैंडल क्या था आपके बाबा, फिर भी हुई। नवाज शरीफ को कौन लेके आया? चलिए मेमो गेट स्कैंडल अपनी जगह पे छोड़ो, सीओडी के खिलाफ या एआरडी के खिलाफ तो साजिश वो ही थी जब नवाज शरीफ ने एपीडीएम बनाई थी। एपीडीएम बनाई थी, यानी एआरडी को छोड़कर एपीडीएम में चला गया था। समझे बात? साजिशें इस तरह से भले होती हों, लेकिन एक तस्वर तो था ना कि सियासी पार्टियों को मैंडेट का एहतराम होना चाहिए, साजिश नहीं होनी चाहिए, रात के अंधेरे में यूं नहीं करना चाहिए, इदारों को इस तरह से आज़ाद रखना चाहिए, जुडिशरी के रिफॉर्म हो, ट्रूथ ऑन रिकंसिलिएशन कमेटी बननी चाहिए, ये करना चाहिए, वो सब कुछ था तो सही ना एक विजन। तो उस विजन को आगे बढ़ा के जाने की जरूरत है, इनमें दम नहीं है। सर, अवाम का शक है मियां साहब की फैमिली के ऊपर खामोशी, इसीलिए कोई डील, कोई कमिटमेंट हुई क्या? निसार अहमद खोड़ो साहब प्रेसिडेंट है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के, इतनी बड़ी जमात के सिंध के अंदर, उसको भी शक है खामोशी के ऊपर? हमने 12 कोशिश की है कि साथ मिल ले। उन्होंने ये जवाब दिया कि अभी बहुत जल्दी है, इतना जल्दी नहीं करना चाहिए। ये और बात है कि पीएमएल-एन 1988 में इस तरह से नहीं सोचती थी। 11 साल की आमियत के बाद जमहूरियत आई थी और बेनजीर भुट्टो साहबा के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस मोशन डाल दिया था। उस वक्त उनकी सोच ये नहीं थी। अब जमहूरी हो गए, नजरियाती हो गए। अब ये कह रहे थे कि जी बहुत जल्दी है, इतना नहीं करना चाहिए। ये उनकी स्ट्रेटजी है, ये भी उन्हीं की स्ट्रेटजी है कि वो खामोश रहें। हम उन पर बैठ के क्यों कहें? ये देख रहे हैं अवाम। अवाम ने फैसला करना है कि पीएमएल-एन का ये खामोशी मुनासिब है या नहीं है। हमने अपना काम करना है, हमने अपना काम करना है कि लोगों को सहारा दें, लोगों की इन मुसीबतों में उनकी आवाज़ बने, उनकी दिल की तर्जुमानी करें और अपना किरदार अदा करें जो एक पॉलिटिकल पार्टी का फर्ज होता है। सर, लाड़काना के अंदर जीडीए ने एक बड़ा प्रोग्राम किया है। पीर साहब पागारा ने बात की है कि पीपल्स पार्टी को क्या, जीडीए को यहां वोट पड़े थे, पीपल्स पार्टी ने अरबों रुपए खर्च करके नतीजे तब्दील किए हैं। ये लाड़काना के अंदर ये बात हुई है। लाड़काना सिंध का हिस्सा है, ठीक है। और पीर साहब और कहेगा क्या? क्या उनके पास कैंडिडेट नहीं थे? क्या उन्होंने अपने वर्करों को दी थी टिकट? क्या उनके पास बड़े बड़े आदमी नहीं थे? क्या वो पैसे वाले नहीं थे? क्या उन्होंने पैसा खर्च नहीं किया? वहां जाके सिर्फ बात ये की थी तहरीक इंसाफ की चमचागिरी। क्या ये 8 महीने में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि जी कर सकेगी? हम उनका साथ देंगे। हुकूमत का साथी बनने के लिए लाड़काना में जाके ऐलान किया। पीरकोट में कर लेता वो बेहतर था। जो वर्कर कन्वेंशन है, वर्कर आगे निकलेंगे पीपल्स पार्टी के खिलाफ। इतनी बेरोजगारी, महंगाई, गुर्बत है, 11 साल से इक्तदार में है, कह रहे हैं। 11 साल में 5 साल तो हम हमारे साथ थे इक्तदार में। 11 साल में से 5 साल तो हमारे साथ इक्तदार में थे। पीपल्स पार्टी अच्छी थी, पीपल्स पार्टी के साथ बैठना मुनासिब था। तो छोड़े ना इस चीज को, क्यों आप टाइम जाया कर रहे हैं? सर, जरदारी साहब के करीबी लोग रुफका उनके गिरफ्तार होने जा रहे हैं। जरदारी साहब का सियासी मुस्तकबिल क्या है?
کچھ دنوں سے زرداری صاحب، فریال ٹالپور صاحبہ خاموش ہیں، چپ ہیں. نواز شریف اور زرداری صاحب کا مستقبل ایک ہی ہے؟ میں پیپلز پارٹی کا ہوں، زرداری صاحب پیپلز پارٹی کے ہیں. پیپلز پارٹی یوں اور یوں اور یوں ہوتی ہے. جب یوں ہوتی ہے تو پھر اٹھتی ہے. جمہوریت بھی یوں یوں ہوتی ہے سر؟ جمہوریت ہے تو صحیح نام کے واسطے. پر جتنی آج کمزور ہے اتنی پرویز مشرف کے دور میں بھی نہ تھی. جب اللہ اس کا ٹائم واسطہ ہے، ریزسٹنس تھی اللہ عوام کے اندر. ایک منٹ، مشرف کا نام نہ لو. وہ غدار ہے اس ملک کا، اس کا نام نہ لو پلیز. ان کے ساتھ جو ساتھ تھے وہ انہوں نے بھی وہی کیا بھی غدار تھے. جو دم الاتے جاتے ہیں. نہ وہ بھی غدار تھے. ایک سیکنڈ، میں مشرف کی بات کی، آپ نے مشرف کے ساتھ قدم وہ اس کیا نے کہیں گے اٹھایا، آپ؟ قدم اس نے اٹھایا، قدم اس نے اٹھایا. ڈنڈے کے زور پر گنڈا گردی کرتے ہوئے کہا کہ میں چیف ایگزیکٹو ہوں. نام کے واسطے مارشل لا تک اناؤنس نہیں کی. مارشل لا تک اناؤنس نہیں کی. بس مجھے اچھا لگا چیف ایگزیکٹو کہلانا اپنے آپ کو، اس لیے میں آج سے چیف ایگزیکٹو ہوں. پرائم منسٹر کو ڈیل میں ڈال دیا. وہ ٹوٹل گنڈائزم تھا. اس کا نہیں کہو، بہتر نہیں ہے. پاکستان کی ہسٹری میں دو نام، چاروں نام یاد نہیں کیے جائیں گے. لکھ کے دیتا ہوں، نہیں کیے جائیں گے. کبھی بھی پاپولر نہیں ہوں گے. وہ کبھی بھی پاپولر نہیں ہوں گے. رہی بات، کیا بول رہے تھے آپ؟ پرویز مشرف کی بات آپ نے کہا اس کو سائیڈ کریں آپ. ہاں، جو ان کے ساتھ تھے. وہ جمہوریت کی بات کر رہے تھے. جمہوریت ہے، حکومت نہیں ہے. جمہوریت ہے، اسمبلی وائبرنٹ ہے، اپوزیشن اپنا کردار ادا کر رہی ہے. حکومت کو ناکام ہونا پڑ رہا ہے. حکم کا ساتھی ان کے پاس نہیں ہے. اپوزیشن اگر نہ جائے تو ان کا کورم نہیں ہوتا، اور اپوزیشن اگر واک آؤٹ کا حق رکھتی ہے تو کر لیتی ہے. اس کے بعد کون روکتا ہے ان کو؟ بل پاس کرا کے دکھائیں. ان کے پاس ہیں نہیں. لوگ جو ہیں ان سے بیزار بیٹھے ہیں، کیونکہ ان کو سننا پڑتا ہے لوگوں سے. ایک تجربہ آپ کا ان ہاؤس تبدیلی ہے. عمران خان کو 5 سال پورا ہوتے دیکھ رہے ہیں. جس طرح آپ نے نواز شریف کو سپورٹ کی تھی، جمہوریت خطرے میں تھی، کنٹینر باہر کھڑے تھے. اگر اسی طرح سسٹم کو خطرہ ہوتا ہے تو عمران خان کا اسی طرح ساتھ دیں؟ سسٹم کو کیوں خطرہ ہے؟ نواز شریف میں بھی دور میں بھی نہیں تھا. آپ نے کہا سسٹم کو خطرہ نہیں تھا. ہم نے باہر کنٹینر پہ کھڑے ہونے سے انکار کیا تھا نا. ہم نے کہا تھا تم اندر آؤ، مقابلہ کرتے ہیں. اندر آ کے جتنی بھی بولنا ہے تم بولو، کوئی تمہیں نہیں روکتا. ہم تمہارا ساتھ دیں گے، تم اندر آؤ. کنٹینر پہ کھڑے ہو کہ یہ کیوں کہہ رہے ہو کہ یہ امپائر کی انگلی کا اشارہ ہے؟ یہ کیا تھا؟ وہ بھی تنگ ہیں آج انگلی والے. ان کو تبدیلی پسند آئی؟ وہ مجھے نہیں معلوم. لیکن ہم اس چیز کے خلاف تھے، امپائر کی انگلی کا اشارہ. یہ بات تھی جو بتا رہی تھی کہ کہیں کوئی سازش تو نہیں ہو رہی. ہم اس کے خلاف تھے. بڑی مہربانی نثار احمد کھوڑو صاحب، کھل کے باتیں کی آمریت کے خلاف. اس ملک کے اندر آج جو مسائل ہیں آمریت کے دور کے ہیں. ان آمروں کا نام بھی نہیں لیتے. لیکن آج کی جمہوری حکومت عمران خان صاحب 8 مہینے چیخیں نکل گئی ہیں عوام کی. جمہوریت کی ناکامی نہیں ہے پارلیمنٹ کی، کسی وزیر اعظم کسی پارٹی کی ہے. سسٹم کو چلنا چاہیے. جمہوریت لیڈنگ رول بلاول صاحب کا ہے. جس طرح انہوں نے عوامی ایشو، کالعدم تنظیموں کو، نیریٹو بڑا کلیئر ہے. کسی کا اتنا نیریٹو کلیئر نہیں ہے جتنا بلاول بھٹو صاحب کا نیریٹو کلیئر ہے اس ملک کے حوالے سے. اور وزیر اعظم عمران خان صاحب کی پرفارمنس، پیپلز پارٹی کا نیریٹو آپ کے سامنے. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت. اللہ حافظ.